دین حقی اول ہے، اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے. بنیاد ایمان سے ہوئی، حضور ہوں محبت پن زوج ہوں پن اولاد ہوں پن مالوں ہو ہر چیز خود گھر کس مومن ٹوٹ آس حضرت رسول اکرم محمد صلی اللہ علیہ وسلم آت محبت من اگر ذرا بر تھی کمی آس کوتاہی آس ام سن ایمان چون درست کی امی حوال چون میں گفتگو کروں کہ وہی مسئلہ آئی اس کو واپس مگر اس بنیاد لہذا بنیاد بغیر چند تعمیر نہیں یعنی بنیاد درست کری چھ تعمیر مکمل کری چھ تعمیر روزن برقرار اگر بنیاد صحیح آئیس ایمانی بنیاد کیا چھو ہے پی مصطفیٰ مجھے لگر صحیح کیا پی مصطفیٰ حضور رضی محبت اور یہ کرنے کو پنی خیال بیان کیا مگر علامہ اقبال سن خیال بھی تم اکر بند مصر مزر سوری کم کرون تم اکر ایمان کیا ہے تم اکر بانے سوال کی شہر اسمل جواب کی بھی تو گوڑے علامہ اقبال اور اقبال سوال دی کرنے بانے جواب کی بھی مدد کے شہر اسمل بانے گوڑ ایمان کیا ہے کرن سوال اقبال سن کرن بانے بچہ نبر صحیح توجہ تھی تھوڑا بیدیری ہم باعث میں بیچو بیدا سبحان اللہ علیہ سوری مکرم سوری مجلس بنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم لہر اقبال پانے پانے سوال کرن لہر ایمان کیا ہے ایمان سوال یہ آنڈا بہتیون پانے ایک کو جواب کرن لہر ایمان کیا ہے حب و تعظیم مصطفیٰ سبحان اللہ ایمان کیا ہے پدمن پانے حب و تعظیم مصطفیٰ ایمان ایسا چھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم محبت اسنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تعظیم اسنا سبحان اللہ مدار اقبال اسنا یہ ساری عالم اسلام حکیم الامت چھوان پت کوششن اس بانو رہبر مانے سگے اللہ کوششن سلطھاٹ نیون سگے اللہ کا لیکن اللہ ما اقبال چھسا مسلم شخصیت یہ اس عالم اسلام اس بس مقبول منظور شخصیت چھوان یہ کیا بنات ایمان کا تو تم کرا حب محمد حب و تعظیم مصطفیٰ سے چیز حب و تعظیم مصطفیٰ محبت چالک چیز تعظیم چالک چیز اقبال صاحب کیا بنات ایمان کا چوئے ناو دین سری محبت صاحب کیا بنات ایمان چناو نبی صلی اللہ محبت اس تو تعظیم دو امشار کر بہن پر بہن مگر گوڑنی کے شارس تائید توسید چہری سوسید بازے بہنکم اللہ یومینو دائمان کفن مومن حتی اکون عبیل یدائن بٹوڑ بچو بہن اللہ یدائن بٹوڑ بچو بیوالی دی بابالا دی وننا سے اجمائی بے شک سبحان لیکن امی حوال جمعت طویل گفتگو کر لیکن اس بنیاد آئیتے ایک پیٹ سے سہری محبت میں ایک پیٹ سے سہری بنیاد محبت رسول تحزیم رسول از بڑی چھے سہری بنیاد ایمان اسلام دینی بنیادی چھتا رہی ہے اب ایک کرمے گوڑے سکت ہمیں حوال کیا ون بخاری خریف دائمان دن کہوئی مومن حضور ان حدیث دائمان دن یدائن دن نبی توڑ گئی سکت محل سواج خود زیادہ اولاد خود زیادہ ون ناسی اجمائی بے تمام لوگوں خود زیادہ ہم پک بیا خری سیدنا فاروق اعظم دبن حضور پرت کن چیز نیشیم دوڑ بول موج اولاد مال سوری کے اللہ نفسی مگر زوک کھولنے کے حضور نبی صلی عمر وال پرواشن کے چچو قزیم شخصیت اسلام اس میں چاہیے سچو اسلام اس اور اوج میلے وہ بلندی میلے وہ چچو زبردست متقی پرواشن کے نا نبی صلی عمر وہ چو ایمان اینا مکام ایم کھول کو شخصیت سے میں دنیا حضور کیا نبی صلی عمر وہ چو ایمان نام مکامل یا رسول اللہ کیا ہے تم انہی یدائن نبی زوک کھولتی پر فاروق احمد صاحب نماز روز زکات حج عبادت پرکن چیز ہو سا جن کی مہمان لگے میں بسات ضرور ہے یہ سری لگے تل ضرور ہے یہ لیت بنیاد مضبوط ہے پیار سے ذرا سبحان اللہ بولیے یہ سارے اعمال لگے تل ضرور دنی یہ لیت بنیاد مضبوط ہے بنیاد صحیح ہے بنیاد
حب مصطفی داڑھی والوں کا ان کی ایمان کیا ہے ایمان نہیں ہوگا اور اعمالن قبولیت نبی محمد ذکر بار بار بولتے اسلام اس اصل تمن مگر ایمان ایمان کیا نبی محبت نبی نبی محبت نبی یعنی نبی محبت انسان ایمان تعظیم مصطفیٰ مگر اسلام کیا ہے سیرت کردار مصطفیٰ ایمان چھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مگر اسلام چھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایمان کی چھ جڑے دھوڑے کے ذات سے اسلام کی چھ جڑے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایمان کا چوئن ایمان کے نبی سب سکن جڑ اسلام کے حضور سکن جڑ لیکن اسلام سیرت ہی کے ساتھ ہے